السلام علیکم یا ایها النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب الحمدللہ مدینہ شریف چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی روزہ مبارک دی زیارت اسی بھی کرنا ہے تو تسی بھی کرو. الحمدللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ وی بھائی بار بار زیارت کرائے. آمین. بڑا ایک نظام بنایا وہ پرلے پاسے گھوم کے آن کے تے ماشاء اللہ. السلام علیکم. ممبر مبارک ممبر مبارک جنہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ممبر تو لے کے میرے حجرے کا جڑا ٹکڑا ہے اور ریاض الجنہ. الحمدللہ اللہ.